ये तस्वुर देता फिरता हूँ मैं अपनी शिया कौम को, जो मांगना है इनकी अता में शर्क नहीं, कोई कजी नहीं, कोई कमी नहीं, बस झोली होनी चाहिए। कभी कभी तो बागर शाह रवा रवी में वो कुछ देते हैं, थके तो नहीं हो ना। जिंदाने शाम के दरवाजे पे बैठे थे, अक्सर बैठे रहते थे। इन्ना सय्यादन सादा हशफन मिनल गदात, एक शिकारी ने हिरन का बच्चा शिकार किया। ले जाइज़त यजीद अलैहिल्लान वलदात, कि यजीद को जाके तोहफे में दूंगा, इनाम मिलेगा। वज़बिय्यतु तमशी खल्फहु बाकियतन, उस बच्चे की जो माँ थी हिरनी, वो पीछे पीछे चल रही है, आंखों से आंसू है। नजर पड़ी सैयद साजिदीन पर हिरनी की, देखा, अब पता नहीं उसने दिल में कुछ कहा इमाम से, दिल में कहा ये जो, क्योंकि मैंने ये नहीं पढ़ा कि वो बोली भी हो, बरोती आंखों से देखा हुज्जत की तरफ। मौला ने जाते हुए शिकारी को आवाज दी, ऐ अब्दे खुदा जरा इधर आ। जी ये बच्चा क्यों पकड़ा है? यजीद का दूंगा, गरीब आदमी हूं, इनाम मिलेगा। का अतले कहो ली, मेरी वजह से इसे छोड़ दे। लअल्लाह युअव्विदुका खैरम मिन जाइज़त यजीद, शायद अल्लाह तुझे यजीद के इनाम से कहीं ज्यादा दे दे। देखा, जानता नहीं था इमाम को, गौर से देखा, तेरे चेहरे का नूर, तेरी पेशानी की शुआएं बताती हैं तुम शामियों जैसा नहीं है। मैं जानता नहीं तू कौन है, लेकिन तेरी बात रद्द करने को दिल नहीं मान रहा, ले तेरे लिए छोड़ दिया। ये कह के चलने लगा, और वक़िफ़ रुक, अपने दोनों हाथों में जितनी रेत उठा सकता है उठा, उठा के झोली में डाल। आगे झोली पकड़ी, मतलब क्या है ये? सरकार रेत है, और मैं गौर से देख। सारा रमल व तुराब दुर्रन व जवाहिरन, आबदार मोती हैं, चमकते हुए आंखों को चुंधिया देने वाले जवाहिर हैं। उनका जा बेच। यजीद की तो नस्ल ही तो ना दे सकती, तू कौन है? तारफ कराया इमाम ने, खुलासा सुना रहा तुम्हें। कदमों पे गिरा, मौला को दुआएं देता हुआ बाजार में गया। जिस सराफ के पास जाके एक जौहर, एक मरवारीद, एक दुर, एक मोती दिखाता है, वो हैरान, मैंने ना खस्ता, कहां से लाए ये? ऐसे आबदार जवाहर तो जिंदगी में नहीं देखे। इनकी कीमत तो पूरा शाम भी नहीं है। बहरहाल जितना माल हो सकता था भाई ये हदियतन ले ले, कीमत नहीं है। किसी दुकान पे एक बेचा, कहीं दो बेचा, पूरे दमिश्क में गली गली, कूचे कूचे, दुकान दुकान पे, गोशे गोशे में बातें। वो जो जिंदान के दरवाजे पे कैदी बैठा है, उसने रेत और मिट्टी को जवाहिर में बदला। शाम का सबसे बड़ा दौलतमंद हो गया वो शिकारी। उड़ती उड़ती खबर यजीद मलून को पहुंच गई। बुलाओ उसे। कहाँ है हिरन का वो बच्चा जो हमारे लिए शिकार किया था? का उसके नाम पे छोड़ दिया जो तुमसे ज्यादा हकदार था। मेरे दुश्मन की तारीफ मेरे सामने, अलैया बिस्सय्याफ, जल्लाद को बुलाओ। आ गया, मार दे गर्दन। सारे की तरफ, धड़े की तरफ। औरत को पता चला जो उसकी बीवी थी, बेचारी ने दफना दिया। इसके बच्चे घर नहीं थे। वापस आए, माँ से पूछा अब्बा कहाँ है? उसे यजीद ने मरवा दिया। क्यों? और जिसकी वजह से तुम्हारे बाप ने हिरन का बच्चा छोड़ा था और उसने रेत और मिट्टी से जवाहिर बनाए थे, उसकी दुश्मनी की वजह से। यौमा क़ूमी माना, अम्मा जरा आना हमारे साथ। मैंने पूछा कहाँ चलूं? उसी से अपना अब्बा वापस लेना आया। मेरा बाप कत्ल हो गया, दफना के आई हूं मैं।
اب ذرا بچے کی بصیرت دیکھنا. یا منا میں یقدر ان یحول التراب والرمل بالدرر والجواہر اقدر ان یحیی ابانا. جو مٹی اور ریت میں سے جواہر اور موتی پیدا کر سکتا ہے وہ ہمارے باپ کو بھی زندہ کر سکتا ہے. کہو یار اسی بچے جتنا بھی بھائی جمیل عباس ہمارا اس گھر پہ یقین اگر ہو جائے بیڑے پار ہو جائیں. ماں کے بھی دل کو لگی بات, چل پڑی, سلام کیا, ہاں بچے کیوں آئے ہو؟ یبنا رسول اللہ اغنیتنا بمال الدنیا واحرمتنا عن ابینا. مولا دولت دے کے تو غنی کر دیا ہمیں, ابا سے محروم کر دیا. کیا چاہتے ہو؟ باپ چاہتے ہیں اٹھے مائی ذرا لے چل اس قبر پہ جہاں دفنا کے آئی ہے. میں آج تک ڈاکٹر اظہر صاحب شاہد قادمی بھائی جمیل عباس اس گھر کی کرشمہ سازیاں نہیں سمجھ سکا. ایک وقت میں بلخی مومن سے یہ کہا تھا جا کے دیکھ شاید تیری بیوی زندہ ہوگی, یاد ہے؟ وہ جو بلخ والے کی بیوی مر گئی تھی راستے میں, اور اس بیوی نے اسے بتایا تھا کہ ایک میری روح لے کے جا رہا تھا ملک الموت, چھٹے آسمان اور ساتویں کے درمیان تھا کہ فلاں فلاں حلیے والا ایک نوری پیکر والا جوان آیا. اس نے اسے ڈانٹ کے کہا ما علمت انہا زائرۃ الینا, تجھے پتہ نہیں ہماری زیارت کے لیے آ رہی تھی. لیکن یہاں جب وہ مائی قبر پہ لائی یہاں دعا مانگ رہا ہے. حجت کے ہر قول ہر فعل کے پیچھے علتیں ہوتی ہیں, مصلحتیں ہوتی ہیں. دعا مانگ رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں ہمیں بتانا تھا یہ مانگا کرو. اب قبر پہ کھڑے ہو کے جو کچھ اپنے وقت کے علی نے مانگا وہ سناؤں. جو خود حجت ہے اس نے ہاتھ اٹھائے. الہی بحق الحسین و اخیہ, الہی بحق الحسین و اخیہ و جدہ و ابیہ و امہ و بنیہ و شیعتہ و موالیہ و قبرہ و ساکنیہ و زوارہ و مجاوریہ ان تحیی الرجل. اے اللہ تجھے حسین کے حق کا واسطہ, اس کے بھائی کے حق کا واسطہ, وجدہ و ابی ہے, تجھے حسین کے نانا کے حق کا واسطہ, حسین کے بابا کے حق کا واسطہ, وہ امہ ہی و بنی ہے, حسین کی اماں کے حق کا واسطہ, حسین کے بیٹوں کے حق کا واسطہ. اب میرا علم جواب دے گیا ہے. وہ شیعت ہی موالی ہے, تجھے حسین کے شیعوں کے حق کا واسطہ, تجھے حسین کے حبداروں کے حق کا واسطہ, شیعوں کے حق کا واسطہ, حبداروں کے حق کا واسطہ. وہ قبر ہی وہ ساکنی ہے, تجھے حسین کی قبر کا واسطہ, جو اس قبر میں ہے رہنے والوں کا واسطہ. ساکن کہا ہے حسین نے, جیسے اللہ نے آدم سے کہا تھا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, اے آدم تو اور تیری بیوی جنت میں ساکن ہو جاؤ. سجاد کہہ رہا ہے حسین کی قبر کا واسطہ, اس میں ساکن ہونے والوں کا واسطہ. وہ زوار ہی وہ مجاوری ہے, حسین کی قبر کی زواری کرنے والوں کا واسطہ, حسین کی قبر کی مجاوری کرنے والوں کا واسطہ. انتوہی الرجل, اس مرد کو زندہ کر دے. قبر پھٹی, مٹی جھاڑ کے اٹھ کھڑا ہوا, سلام کیا. تیرے بچے رو رہے ہیں, مولا تیری مہربانی نوازی, تو نے زندہ کر دیا. یزید ملعون کو پتہ چلے گا پھر مروا ڈالے گا. مولا نے فرمایا تیرا کیا خیال ہے تجھے ایسی جگہ نہ بھیجوں جہاں یزید تو کیا مخلوق خدا تجھے ڈھونڈ نہ سکے. مولا اس سے زیادہ اچھی بات کیا ہو سکتی ہے. غم میں لعینک, آنکھیں بند کر, کھول. نہیں تھا پورا کنبہ, پتہ نہیں سجاد نے کہاں بھیجا. کلمے حقہ بکا ہیں, تاریخ صفحات ششدر ہیں, علم سر بگریبان ہے, ناطقہ میں لکنت آئی ہوئی ہے کہ بھیجا تو کہاں بھیجا. پھر جو ایسے ہوں وہ شرطوں کے ساتھ نہیں دیتے, صرف اخلاص اور ایقان کو دیکھتے ہیں. کے پاپوش علی جاش غضب فر ہو جائے, ورنہ رہ جائے گی بس مجمع پرانی میرا.